Assalamu alaikum. Hello everyone. Welcome to my program Nurture with Dr. Shafiq. आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हम बच्चों और नौजवानों की एजुकेशन एंड ट्रेनिंग, फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ, कैरियर गाइडेंस या कैरियर काउंसलिंग पे और पेरेंट्स के लिए पेरेंटिंग इश्यूज पे हम बात करते हैं। आज का जो टॉपिक हमने सिलेक्ट किया है वो है 5D थिंकिंग एंड वैल्यू बेस्ड एजुकेशन। टॉपिक थोड़ा सा अलग सा लगता है, लेकिन जब हम बात रखेंगे तो शायद आप हमसे कनेक्ट कर पाएंगे। जो लोग फेसबुक पे हैं वो लाइव तो देख रहे हैं, और जो फेसबुक पे नहीं है उनके लिए हम यूट्यूब पे अपलोड करके आपको लिंक शेयर कर देंगे। तो आज के इस टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं उज़्मा अहमद। उज़्मा जी जो हैं यूके में काफ़ी उनका एक्सपीरियंस रहा है। शी लिव्ड देयर फॉर अबाउट 25 इयर्स, और यूके के बाद जो है यूएसए में उन्होंने एक इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रेटेड नॉलेज नामी इंस्टीट्यूट में डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग के तौर पर अपनी खिदमत अंजाम दे रही हैं। शी हैज आल्सो डिजाइन 5D किड्स प्रोग्राम। अब 5D क्या है वो हम आगे बात करते हैं। जहां तक एजुकेशन सेक्टर में इनका तजुर्बे का सवाल है, उन्होंने एज ए एजुकेशन कंसल्टेंट, एज ए प्रिंसिपल, करिकुलम डेवलपर और रिसर्च इन इस्लामिक एजुकेशन, इस तरह की काफ़ी सर्विसेज दिए हैं। साथ साथ में जो है टीचर्स ट्रेनिंग कोर्सेज भी वो चलाती हैं। सिर्फ इतना ही नहीं कि बच्चों में एक ट्रू वैल्यू बेस्ड स्पिरिट पैदा करने के लिए छोटे छोटे वर्कशॉप्स और प्रोग्राम्स भी चलाते हैं, और साथ साथ जो है उन्होंने काफ़ी पब्लिकेशंस अपने नाम में रखी हुई हैं। साथ में उन्होंने बच्चों के लिए इंग्लिश लेवल की जो किताबें होती हैं, प्राइमरी लेवल की, वो किताबें भी जो है उन्होंने लिखी हैं। जहाँ तक होम स्कूलिंग और इस्लामिक कोर्सेज का सवाल है, उसमें भी उनकी कंट्रीब्यूशन काफ़ी माने रखती हैं। क्योंकि उनका काफ़ी डिटेल CV है, तो मैं थोड़ा वक्त की मुनासिबत से थोड़ा शॉर्टकट कर रहा हूँ। तो वेलकम करते हैं उज़्मा जी। यू आर वेलकम इन दिस प्रोग्राम मैम। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? उज़्मा जी, कमिंग टू द टॉपिक, हम बात कर रहे हैं 5D की। चूंकि उतना मारूफ वर्ड नहीं है, थोड़ा हम नाज़रीन को बता दें कि भाई व्हाट इज दिस 5D अबाउट। Okay, thank you so much for having me. इस प्रोग्राम में आपने मुझे बुलाया, thank you. What is 5D? 5D is a way of teaching which incorporates many different methodologies. बहुत सारे मुख्तलिफ तरीक़ेकार से हम सिखाते हैं बच्चों को कि कैसे वो different topics को लेके तो उनको एक ऐसे नज़र से देखें कि उनका अपना एक मकसद समझ आए उस टॉपिक में, उनको समझ आए कि इस टॉपिक का ताल्लुक उनके साथ क्या है। यानी कि हम कनेक्ट करते हैं तालीम को बच्चे की सोच के साथ, और उसको हम दिखाते हैं कि उस चीज़ को जो वो स्टडी कर रहा है उसके लिए क्या मकसद है उसको स्टडी करना, और वो क्या हासिल कर सकता है उसको स्टडी करके। जी, हो सकता है आपको थोड़ा इंग्लिश टू उर्दू ट्रांसलेशन में थोड़ा मुश्किल हो रहेगी, लेकिन यू कैन मतलब शुरू में आप इंग्लिश में एनुमरेट कर सकते हैं, जैसा फॉर एग्जांपल 5D के क्या कंपोनेंट्स हैं, एंड देन अगर आप उस वक्त तर्जुमा कर लेंगे शायद लोगों की समझ में भी ज़रा आसानी हो जाएगी। जी हाँ जी, 5D के जो 5 स्टेप्स हैं उसमें जो पहला स्टेप है उसको हम कहते हैं एनालिटिकल थिंकिंग, जिसमें हम एक्सप्लोर करते हैं, हम तहकीक करते हैं किसी चीज़ की, कोई भी सब्जेक्ट हो जाए, चाहे आप वाटर साइकिल को देख रहे हैं तो आप उसकी तहकीक करें कि वो है क्या, उसके अंदर क्या कुछ है, और हम उसके अंदर देखते हैं कि हकीकी साइंस क्या है उसका। एक तो है ना कि जो साइंस है जो एथियस्टिक सोसाइटी प्रमोट कर रही है, और एक है जो हकीकी साइंस है कि असल में वाटर साइकिल जो है उसमें क्या हो रहा है। और यानी कि ये बात के नेचर या कोर्स या चांस के जरिए ये खुद ब खुद ही आ गया, इसको हम इसकी तहकीक करते हैं कि ये क्या है वाटर साइकिल, किस तरीके से ये चलता है। फिर हम अगले स्टेज में चलते हैं जिसको हम एनालॉजिकल थिंकिंग कहते हैं, सेकंड डायमेंशन। उसमें हम कंपेयर करते हैं, हम किसी चीज को ले लेते हैं जो दुनिया की में बनाई हुई है, इंसान ने बनाई है, जिससे जो वाटर साइकिल से मिलती जुलती है, ठीक है, तो उसको हम फिर देखते हैं, स्टडी करते हैं, उसकी कंपोनेंट्स देखते हैं, और इसमें ये होता है कि बच्चा एक्सपोज होता है बहुत सारे डिफरेंट नॉलेज के साथ। फिर हम देखते हैं कि थर्ड जो हमारी डायमेंशन है उसके अंदर हम क्रिटिकल थिंकिंग करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, सोचते हैं, सोचने पे मजबूर करते हैं बच्चे को कि
یہ جو سب کچھ ہے، یہ جو واٹر سائیکل ہے یا یہ جو چیز ہے جو آپ نے بنائی ہے، اس کو یہ کیسے آیا؟ یعنی کہ جو ایک انسان چیز بناتا ہے، انسان اتنا پیسہ لگاتا ہے اس پہ، ٹائم لگاتا ہے، ریسرچ ہوتی ہے، سائنٹسٹ کتنی محنت سے، کتنی ڈیپ اور ڈیٹیلڈ انویسٹیگیشن سے کسی چیز کو پروڈیوس کرتے ہیں. تو یہ واٹر سائیکل، یہ جو اتنا کمپلیکیٹڈ ہے، یہ خود بخود کیسے ہو گیا؟ پھر ہم کنیکٹ کرتے ہیں، پھر ہم میڈیٹیٹیو تھنکنگ پہ آتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ غور و فکر کرنا، کنیکٹ کرنا، کہ اس کا تعلق کائنات کے ساتھ کیا ہے. کیا جو واٹر سائیکل ہے سورج کے بغیر ہو سکتا ہے؟ کیا واٹر سائیکل سمندر کے بغیر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. تو یہ ساری چیزیں کنیکٹڈ ہیں اور سب کی ضرورت ہے، ایک کو دوسرے کی ضرورت ہے، ورنہ وہ نہیں چل سکتا. لیکن پھر بھی کیا وہ خود بخود چلتا ہے؟ یہ سوچنے پہ ہم بچوں کو لے کے آتے ہیں. اور پھر فائنلی لاسٹ اس کا جو اسٹیپ ہوتا ہے، اس میں ہم مورل تھنکنگ کی طرف آتے ہیں، جس میں ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ یہ واٹر سائیکل ایک گفٹ ہے. ایک اگر ہم سوچیں کہ واٹر مطلب سائیکل نہ ہوتا تو دنیا میں نہ بارش ہوتی، ٹھیک ہے، نہ صاف پانی ملتا ہمیں. تو یہ واٹر سائیکل کے ذریعے ہمیں جو چیز ملتی ہے اس کے لیے ہم شکر نہیں ادا کرتے، ہم محسوس نہیں کرتے کہ یہ گفٹ ہے، اس کو ہم فور گرانٹیڈ لیتے ہیں. اور اب ہم دیکھتے ہیں آج کل انوائرمنٹل ایشوز جو آ رہے ہیں، اس میں اب انسان کو تھوڑی سی جاگ آ گئی ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم پروٹیکٹ کریں اپنی انوائرمنٹ کو. تو بیسیکلی آپ کہنا چاہتے ہیں کہ جو 5 کمپوننٹس ہیں وہ انالیٹیکل تھنکنگ ہے، انالوجیکل تھنکنگ ہے، کریٹیکل تھنکنگ ہے، میڈیٹیٹیو تھنکنگ ہے اور مورل تھنکنگ ہے. تو ہو سکتا ہے ہمارے آڈینس میں کچھ ٹیچرز بھی ہوں گے، وہ تو کہیں گے کہ واٹر سائیکل تو ہم کو پتا ہے اور ہم بچوں کو سکھاتے ہیں، تو یہ 5D کانسیپٹ لے کے ہم کیوں بیٹھ گئے کہ بھائی وائی اٹ از سو امپورٹنٹ؟ جو ایگزسٹنگ جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس کو اگر آپ سامنے رکھ کے دیکھیں گے کہ بھائی اس میں کچھ چینجز لانے کی کیوں ضرورت ہم محسوس کر رہے ہیں. ہاں جی، دیکھیے جو آج کل کی جو تعلیم ہے اس کے اندر ایک بہت بڑی کمی ہے، بہت بڑا گیپ ہے. ہارورڈ کالج کے ڈین جو ہے ہیری لوئس، انہوں نے ایک کتاب لکھی ایکسلنس وداؤٹ اے سول، اور انہوں نے اس کتاب میں یہ لکھا کہ جو جدید تعلیمی نظام ہے، جو مطلب ایتھیسٹک ہے، جو ملحدین نے بنایا ہے، اس کے اندر کیونکہ وہ گاڈ کا کانسیپٹ نکال دیا، خالق کا کانسیپٹ نکال دیا، تو ایجوکیشن بیکیم سم تھنگ وداؤٹ ویلیوز، یعنی کہ ویلیوز ایجوکیشن سے غائب ہو گئے. کیونکہ جب آپ اکاؤنٹیبل نہیں ہیں، جب آپ اس دنیا میں سمجھتے ہیں کہ بس میں ہوں اور میں مٹی سے آیا، مٹی میں جاؤں گا، and that's it, I'm finished, nothing, then all you are doing is achieving excellence for yourself. ٹھیک ہے، آپ اپنے لیے ایکسلنس حاصل کر رہے ہیں. تو ہم دیکھ سکتے ہیں اس پوائنٹ کو اگر ہم ایکسٹینڈ کریں تھوڑا سا اور، کہ ہماری سوسائٹی میں کتنی برائی آ گئی ہے، کتنے پرابلمس آ گئے ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ سوسائٹی کے ویلیوز ختم ہو گئے، اور یہ ویلیوز ختم جب ہوئے ہیں تو ایجوکیشن کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، اس میں ایجوکیشن کا بہت بڑا پارٹ ہے. تو شاید کوئی سوچے کہ اچھا پھر ہم کوئی ویلیوز کا یہی نظام بنا لیتے ہیں، کوئی سبجیکٹ رکھ لیتے ہیں جس میں ہم ویلیوز ڈسکس کریں گے. بٹ جب آپ ایسے سبجیکٹس پڑھا رہے ہیں جو بچے روز پڑھ رہے ہیں، جس میں آپ کانسیپٹ آف کریٹر کو گائڈ کر دیتے ہیں، تو پھر ان کے اندر جو سوچ پیدا ہوتی ہے وہ یہی ہے کہ یہ دنیا خود بخود بنی ہے، یہ نیچرل ہے، بائی چانس بنی ہے. اور یہ کانسیپٹ مضبوط ہو گیا ہوا ہے. اور یہ کانسیپٹ شروع ہوا ظاہر ہے اس یورپین انلائٹنمنٹ ایرا میں، جب انہوں نے اپنی سوچ کو ری ایویلیویٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں ظاہر ہے وہ لوگ جو بھی بلیو کرتے تھے، انہوں نے اس کو ہر جگہ سوسائٹی میں اس مذہب کو انہوں نے انکلوڈ کیا ہوا تھا. تو پھر وہاں پہ جو سائنٹسٹ تھے انہوں نے کہا کہ سائنٹسٹ اور فلاسفرز انہوں نے کہا کہ ہمیں اس چیز کو سے چھٹکارا چاہیے، ہم نے یہ نہیں کرنا، بیکاز دیر از نو گاڈ. ان کا یہ ایک ویو پوائنٹ تھا. تو پھر انہوں نے ہر چیز میں سے اس کو وائپ کرنا شروع کر دیا. اور ایک اور بہت اچھی کتاب ہے جو پڑھ سکتے ہیں آپ، وہ یہ ہے کہ وہ چارلز ٹیلر نے لکھی ہوئی ہے، سیکولر ایج. اس کتاب کے اندر وہ یہی بتاتے ہیں کہ ہر جگہ گاڈ کا کانسیپٹ کیسے نکالا سوسائٹی کی ہر جگہ سے. تو ظاہر ایجوکیشن سے بھی وہ نکلا. تو ایجوکیشن میں سے گاڈ کا کانسیپٹ نکالنے کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ ایجوکیشن کے نظام کے اندر ویلیوز نہیں رہے. بیکاز ویلیوز یوزلی گاڈ سے سیکھتے ہیں نا ہم، مطلب کسی خالق سے ہم سیکھتے ہیں کہ یہ ہے ویلیوز، اچھائی کیا ہے، برائی کیا ہے. تو جب آپ انڈیویجولسٹک ہیں، آپ نے صرف اپنا خیال رکھنا ہے، آپ کو کسی اور کا فکر نہیں ہے، تو پھر آپ کے ویلیوز ختم ہو جاتے. جی
تو یہاں میں ایک تھوڑا وضاحت چاہوں گا کہ ایک جو آپ نے ٹرم یوز کیا سیکولر جو کتاب کے حوالے سے وہ انٹرنیشنلی اس کی میننگ الگ ہے، تو انڈین کانٹیکسٹ میں تھوڑا الگ ہے. بیسیکلی جو انٹرنیشنل ایکسیپٹیڈ وہ ہے کہ بھئی آپ دین کو جو ہے وہ آپ کے روزمرہ کے یا زندگی کے دوسرے شعبے جات سے آپ دین کو الگ کر رہے ہیں. تو وہ وہاں اس معنی میں کہا گیا ہے. بیسیکلی ایتھیسٹک اپروچ بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. عظمیٰ جی، آپ کی باتوں کی روشنی میں تھوڑا سوچ رہا تھا کہ بھئی معاشرے میں یا سماج میں ہم اگر نظر دوڑاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ بچے فل 100% مارکس لے رہے ہیں، مے بی 500 آؤٹ آف 500 700 آؤٹ آف 700 اس طرح کے. لیکن وہاں بھی سوسائڈ ریٹس بھی بچوں میں زیادہ ہوتے ہیں بیکاز آف دا اسٹریس. یا پھر اگر وہ سمجھو آگے بڑھ جاتے ہیں کیریئر میں تو ایک ڈسسیٹسفیکشن ہوتا ہے کیریئر کو لے کے. یا پھر وہ آگے بڑھتے ہیں کوئی گورنمنٹ جاب میں چلے جاتے ہیں تو کرپشن میں زیادہ انوالو ہوتے ہیں. یا پھر ان کی کمیٹنس کی وجہ سے جو ہے وہ معاشرے پہ ایک بہت بڑا افیکٹ ہوتا ہے جو کہیں نہ کہیں ایجوکیشن سسٹم سے جا کے جڑتا ہے کہ ان کی صحیح تربیت نہیں ہوئی ہے، اس وجہ سے جو ہے وہ سوسائٹی میں برائیاں لانے کے سبب بن رہے ہیں. تو کیا ہم FID اپروچ سے امید کر سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ سم ایکسٹینٹ کہ ہم یہ ساری چیزوں کو ہم روک سکتے ہیں؟ ہاں بالکل، میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتی ہوں 5D کا انشاءاللہ. تو اس میں اس کا جو اینڈ پوائنٹ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ آپ اپریشیٹ کرتے ہیں کائنات کو، اور جو چیز آپ کے سامنے ہے آپ اس کا شکر کرتے ہیں. جب آپ کسی چیز کا شکر کرتے ہیں تو آپ کو وہ اہم ہو جاتی ہے نا آپ کے لیے، آپ اس کی پروٹیکشن کرتے ہیں. آپ یعنی کہ آپ اپنے دائرے سے باہر نکل آتے ہیں، آپ دوسری چیزوں کے بارے میں احساس رکھتے ہیں. تو ایک جو بہت انٹرسٹنگ ایگزامپل ہم نے بچوں کے لیے ایک بنایا تھا کیمل کے بارے میں، وہ اس میں یہ ہے کہ جیسے اگر 5D کے اسٹیپس میں آپ کو پھر ساتھ ساتھ بتاؤں اگین تاکہ یہ ریلی کلیئر ہو جائے کانسیپٹ، کہ جیسے فرسٹ میں جب ہم ایکسپلور کرتے ہیں تو ہم ایک فیسینیٹنگ فیکٹس کے ذریعے مطلب بچوں کو اس کی طرف لاتے ہیں، مطلب امیزنگ فیکٹس. لائک ایک امیزنگ فیکٹ یہی ہے کہ جو ایک کیمل ہے جب وہ پانی پیتا ہے تو وہ 40 گیلنس جو ہے پی جاتا ہے 10 منٹس کے اندر. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو کیمل ہے اس کے جو زبان ہے اس کے اندر یعنی کہ اس کی زبان، اس کا جو ماؤتھ ہے وہ لیدری ہے، یعنی کہ لیدر جو ہے جو مطلب سے بنا مطلب لیدری کمپوننٹس ہے اس کے، تو سافٹ نہیں ہے. تو یہ کیوں ہے ایسے؟ یہ اس لیے ہے بیکاز اس نے وہ اسپائکی پلانٹس کھانے ہیں ڈیزرٹ میں. پھر ہمیں پتہ ہے کہ کیمل کے جو ہمپ میں فیٹ اسٹور ہوتا ہے وہ میٹابولائز کر سکتا ہے، تو اس کو 6 منتھس تک وہ کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی آئی لیشز، اس کی 3 سیٹس آف آئی لیڈس ہوتے ہیں، 2 سیٹس آف آئی لیشز ہوتے ہیں. تو ایسے فیسینیٹنگ فیکٹس ہم بچوں کو بتاتے جاتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو جو چیزیں کریٹڈ ہیں، جو اینیملس ہیں، برڈس، پلانٹس، انسیکٹس، اس میں اتنی امیزنگ فیسینیشن بچوں کو آ جاتی ہے. پھر ہم اس کو کمپیئر کرتے ہیں. تو ہم نے اس اسپیسیفک ایگزامپل کو ہم نے کمپیئر کیا ایک یہ 4 ویل ڈرائیو کے ساتھ، کیونکہ کیمل سینڈ پہ جاتا ہے، مطلب ایک ٹرانسپورٹ موڈ آف ٹرانسپورٹ بھی ہے، اس کے اوپر لوگ سواری کرتے ہیں، اور اس کے جو پاؤں ہیں وہ پیڈڈ ہیں. اس کے اندر جو جس طریقے سے وہ بنے ہوئے ہیں ڈیزائن کیے ہوئے ہیں، اس کے اندر وہ نا سنک نہیں ہوتے سینڈ کے اندر. تو انسان نے کون سی ایسی چیز بنائی تاکہ انسان بھی سینڈ کے اوپر سفر کر سکے؟ اس نے 4 ویل ڈرائیو بنائی، اور انسان نے 4 ویل ڈرائیو بنانے کے لیے پورے 100 سال سے زیادہ لگا دیے. یعنی کہ پہلے ایک انجینئر آیا، پھر دوسرا، تیسرا، چوتھا. یہ بچوں کو سارے اس کی ہسٹری بتاتے ہیں. تو یہ کمپیریزنس کرتے ہیں. پھر ان کو ہم کہتے ہیں کریٹیکل تھنکنگ پہ آؤ، کہ کیا یہ جو کیمل ہے یہ خود بخود بن سکتا ہے؟ اگر یہ 4 ویل ڈرائیو خود بخود نہیں بن سکتی، آپ رکھتے ہیں سارے پرزے، میٹل، ٹائرز، الیکٹرانکس، انجن کے سارے پرزے آپ رکھتے ہیں، 30,000 پارٹس ہوتے ہیں 4 ویل ڈرائیو کے، سارے رکھتے ہیں ایک جگہ پہ. کیا وہ خود بخود رینڈملی جیپ بن جائے گی؟ آپ کبھی نہیں سوچیں گے کہ جیپ بنے گی. آپ کو پتہ ہے اس میں ٹیکنیشینس کے انوالومنٹ ہوتی ہے، انجینئرز ہوتے ہیں. تو ایسے ہی پھر یہ جو کیمل آپ کے سامنے ہے، اس کا کون انجینئر ہے، اس کا ڈیزائنر کون ہے؟ ٹھیک ہے. پھر کنیکٹ کریں اس چیز کو کہ جو کیمل ہے وہ انسان کے لیے کتنا یوزفل ہے، یعنی کہ وہ آپ کو ملک بھی دیتا ہے، موڈ آف ٹرانسپورٹ بھی ہے. تو یہ چیز جو ہے پھر لاسٹ اس کا سٹیج یہی آتا ہے اپریشیشن اس چیز کی،
کہ جب لوگوں کے پاس ٹرانسپورٹ نہیں ہوتی تھی یا انسان نے بائسیکل، موٹر بائک، گاڑی یہ چیزیں نہیں انوینٹ کی تھی، تو انسان کس چیز پہ ٹریول کرتا تھا؟ اینیملس پہ، اونٹ پہ، گھوڑے پہ. تو ہم نے اس کو فار گرانٹیڈ لے لیا، ہم نے اس کو اپریشیٹ ہی نہیں کیا. تو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے، ہمیں تھینک فل ہونا چاہیے کہ اگر کیملس نہ ہوتے تو جو لوگ ڈیزرٹ میں رہتے وہ کیا کرتے. ٹھیک ہے، تو یہ اور پھر جو کیمل کا جو ملک ہے وہ اتنا نیوٹریشس ہے، اس کے اندر 100 بیماریوں کے علاج ہیں. تو اگین اٹس اے گفٹ. سو یہ ہم جو ویلیو بیس ایجوکیشن کی بات ہم کر رہے ہیں، تو ہم اس کو ایسے کنیکٹ کرتے ہیں. جو لاسٹ اسٹیپ ہے 5T کا، اس کا یہ کہ بے مقصد نہیں ہے. آپ کا سائنس پڑھنا بے مقصد نہیں ہے، آپ کسی بھی چیز کو پڑھنا بے مقصد نہیں ہونا چاہیے. آپ کو سوچنا چاہیے کہ اس سے میں کیا لے سکتی ہوں، میں کیسے اپنے آپ کو امپروو کر سکتی ہوں، اور پھر میں دنیا کو کیا دے سکتی ہوں. ٹھیک ہے، میں اس کائنات میں اپنا رول کیسے ادا کر سکتی ہوں. ہاؤ کین آئی بی لائک اے کیمل از ویری ہارڈ ورکنگ، آئی شوڈ بی ہارڈ ورکنگ. آپ نے ایک سائنس کا ورڈ یوز کیا، اس سے جڑا میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ لوگ اکثر جو ہے سائنس اور ریلیجن کو جو ہے ایک مخالف اپوزٹ دیکھ کے ایسے کہ بھائی either you are religious اور سائنس اورینٹڈ، تو کیا ایسا ڈائکوٹمی ہے یا بہت چل سکتے ہیں ساتھ ساتھ؟ ڈائکوٹمی بنائی گئی ہے. پہلے جو سارے سائنٹسٹ ہوتے تھے وہ تحقیق جب سائنس کی کرتے تھے، حقیقی سائنس سے وہ یہی پہنچتے تھے کہ ایک خالق ہے، وہ اسی نتیجے پہ پہنچتے تھے. بیکاز دیکھیے جو بھی جیسے آنکھ ہے، ہماری آنکھ، کان، یہ چیزیں کتنی کمپلیکس ہیں، یہ کوئی انسان نہیں بنا سکتا. ٹھیک ہے، انسان نے روبوٹک آئی بنا لی، روبوٹک ہیئرنگ ڈیوائسز بنا لیے، بٹ وہ محدود ہے نا، اور وہ ڈپینڈنٹ ہے انسان کے اوپر. تو جب انسان اس سوچ پہ آ جاتا ہے کہ ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، تو پھر وہ چیزیں نہیں ملیں گی، وہ جڑیں گے نہیں، وہ سیپریشن رہے گا. اور وہ سیپریشن اتنا بڑھ جائے گا کہ وہ انسان جس کا آنکھوں کے سامنے اتنی امیزنگ چیزیں ہیں اس کو نہیں نظر آئیں گی. تو یہ سیپریشن بنائی گئی ہے. I strongly believe کہ جو بھی ہمارے 200 سال کی جو بھی تعلیم ہے، جو ہم نے جو یوروسینٹرک ہے، جو ویسٹ نے امپوز کی ہے پوری دنیا پہ. ٹھیک ہے، انہوں نے اپنا ایجوکیشن سسٹم امپوز کیا نا، بیکاز انہوں نے یہ سمجھا کہ لوگوں کو ضرورت ہے انلائٹنمنٹ کی، سویلائزیشن کی، اور ہم ان کو تھوڑا سا دیتے ہیں سویلائزیشن. حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پریویس کلچرز، پریویس لوگ بھی سائنس کو بھی یوز کرتے تھے انسان کی بہتری کے لیے، انسان کو سہولت دینے کے لیے، بٹ وہ یہ بھولتے نہیں تھے کہ یہ ساری چیزیں جس سے وہ سائنس بنا رہے ہیں، سائنٹیفک یعنی کہ میڈیسن بنا رہے ہیں یا کوئی بھی انوینشن بنا رہے ہیں، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ اگر تو موجود نہ ہوتی کائنات میں تو آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ آپ نے یہ چیز بنانی ہے. اس کو ایکچولی بایو میمکری کہتے ہیں. بایو میمکری ایک سائنس کے ایک شعبہ ہے، ایک فیلڈ ہے، جس میں جو بھی بایولوجی میں ہم چیزیں ملتی ہیں نا، اس کو میمک کرتے ہیں، اس کو کاپی کرتے ہیں سائنٹسٹ. ٹھیک ہے، سو فار ایگزامپل جو بایونک آئی ہے، تو اگر آپ کی آنکھ نہ ہوتی تو پھر آپ بایونک آئی کہاں سے بناتے ہو، کیوں بناتے ہو، تو دس جسٹ ون ایگزامپل. جی میں جو سمجھ رہا ہوں آپ کی باتوں سے، میں تھوڑا اس کو سمرائز کرنے کی کوشش کرتا ہوں. تھوڑا آپ مجھے کریکٹ کیجیے اگر میں صحیح نہیں سمجھا ہوں. آپ کا جو 5D کانسیپٹ ہے، اس کو اگر ہم افیکٹولی امپلیمنٹ کرتے ہیں تو یہ انسان کے یا اسٹوڈنٹ کے ذاتی لائف میں ہی نہیں بلکہ اس کے خاندان میں اور اس کے اطراف کے معاشرے میں بھی بدلاؤ اور ملک میں بھی بدلاؤ آ سکتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ کی اپنی لائف جو ہے ایک یو بیکم اے ویری ریسپانسبل سٹیزن، ایک ذمہ دار شہری کے طور پر آپ رہیں گے. آپ اپنا تو یو آر لوکنگ آفٹر یور اون افیئرس، ایٹ دا سیم ٹائم آپ کی جو پیرنٹ چائلڈ ریلیشن شپ ہے یا پھر دوسرے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں، یہ بھی بہتر ہوتے ہیں جب آپ اس طرح سے سوچتے ہیں ہر چیز کو. ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ ماحول کا بھی آپ خیال رکھ رہے ہیں، جو آپ انوائرمنٹل پروٹیکشن کی بات کرتے ہیں اس طرح سے.
اور چونکہ ہم اقدار بیس یعنی ویلیو بیسڈ ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں تو وہاں ڈیفینیٹلی اچھائی ہوں گی. تو سماج میں جو برائیاں ہیں اس کو ہم دور رکھنے, پریونٹ کرنے یا ان کا صفایا کرنے میں یہ جو ہے یہ کانسیپٹ مدد کر سکتا ہے, میں ایسا سمجھ رہا ہوں. Am I right? ہاں بالکل بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. بیسکلی ویلیو لیس ایجوکیشن جو ہوتی ہے اس میں می, مائی سیلف اینڈ آئی ہوتا ہے, جسٹ می, آئی ایم اونلی کنسرنڈ اباؤٹ مائی سیلف. تو یہ انفارچونیٹلی یہ کیونکہ ہم گلوبل ولیج میں رہتے ہیں, دنیا اتنی کنیکٹڈ ہے تو ہر جگہ سیم آئیڈیاز پھیل گئے ہیں. مٹیریلزم جو ہے اس کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں اور اس مٹیریلزم کو حاصل کرنے کے لیے لوگ صرف اپنا سوچتے ہیں. تو وہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ ہماری ریلیشن شپس کیا ہیں دوسروں کے ساتھ, وہ یہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ ہم نے دوسروں کی مدد کیسے کرنی ہے, وہ یہ نہیں سوچ رہے کہ ہم نے انوائرمنٹ کو کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے. اب دیکھیں انوائرمنٹل کرائسس کیوں ہوا ہے؟ انوائرمنٹل کرائسس اسی لیے ہوا ہے بیکاز جب انسان نے ایسی چیزیں ڈیولپ کی اپنی آسانی کے لیے, سہولت کے لیے, تو اس نے نہیں دیکھا کہ وہ نقصان کتنا اس پلانٹ کو پہنچا رہے ہیں. یعنی کہ انہوں نے اپنے سارے ویسٹ مٹیریل, ٹاکسک کیمیکلز جو ہے سمندروں میں ڈالنی شروع کر دی. انہوں نے دیکھا نہیں کہ وہ اتنے سارے وہ ایکو سسٹمز ہیں وہاں پہ جن کے اوپر اثر ہوگا. سو وہ پروفٹ کے لیے, پیسے کے لیے, مٹیریلزم کے لیے, گین کے لیے, شہرت کے لیے, یہ چیزیں ہماری سوسائٹی کے ویلیوز بن چکے ہیں. ٹو بی فیمس, ٹو بی رچ, ٹو بی سکسیسفل. اور جو اصل ویلیوز ہیں جس سے انسان جو ہے وہ ایک بہتر مقام پہ پہنچتا ہے, انٹرنلی اینڈ ایکسٹرنلی, وہ چیزیں بھول گئے ہم کہ ہمیں سیکریفائس, ٹیم ورک, selflessness, helping others, helping the environment, and having good relationships with people. اکثر ہمارے اب ایجوکیشن میں یہی ہے نا کہ جو ٹاپ ہونے کے لیے سب کے اوپر سے گزر کے جانا پڑتا ہے نا, کسی کو کاٹنا پڑتا ہے, کسی کو نقصان پہنچانا پڑتا ہے ٹاپ پہ پہنچنے کے لیے. اور ٹاپ پہ پہنچنے کے لیے بچے پھر اپنی فیملیز کے ساتھ ریلیشنز بھی کٹ کر لیتے ہیں, کمرے میں بیٹھے ہوتے ہیں, پڑھتے رہتے ہیں, پڑھتے جاتے ہیں. اور ٹھیک ہے, پڑھنا چاہیے, ہم نے ظاہر پڑھنا ہے, کامیابی ہمیں ایجوکیشن میں چاہیے. بٹ جب آپ ایک ایسی شخصیت پیدا کر رہے ہیں جس کو صرف اپنی فکر ہے اور جس کو نہ کسی سے بات کرنا آتا ہے, نہ لوگوں کے خیال رکھنا آتا ہے, وہی والدین جو اس بچے کی وہ پرورش کر رہے ہوتے ہیں, بعد میں جب وہ انسان کامیاب ہو جاتا ہے وہ ان کو کسی اور کے حوالے کر دیتا ہے. تو یہ ہماری سوسائٹی کی برائیاں ڈیفینیٹلی کنیکٹڈ ہیں اسی چیز سے کہ جو ہمارے تعلیمی نظام میں کوئی ویلیوز نہیں ہے. عظما جی, when it comes to education and training, definitely اس کی effective implementation پہ بات آ کے رکتی ہے. اور definitely teachers کا اس میں بڑا رول ہوتا ہے. مطلب as a parent definitely we have to look after our kids, لیکن teachers کا جو ہے اس میں کافی رول ہوتا ہے. جب تک ان کی ذہن سازی نہ ہو, میرے خیال میں یہ 5D جو ہے وہ ادھورا خواب رہ جاتا ہے. تو یہ جو خلا ہے کہ بھئی ٹیچرس ٹریننگ, اس کو آپ کیسے پر کرنے کا پلان رکھتے ہیں؟ ہاں بالکل, ہمارے پروگرامس ٹیچر کے ٹریننگ کے چل رہے ہیں. 1 سال ہو گیا ہے, ہم نے پہلے مطلب جہاں پہ رن کیے تھے 5 ڈے کی کورسز, پھر 2 ڈے کورسز, اب ہم پھر سمر ہالیڈیز میں 5 ڈے کورسز کر رہے ہیں. تو ہم الحمدللہ ہمیں کافی انٹرنیشنلی کافی اچھا رسپانس ہے. ڈفرینٹ لوگ ڈفرینٹ کمیونٹیز کے ہمارے ساتھ ہیں اور بہت کچھ حاصل کر رہے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ بہت ساری جگہ ہیں دنیا میں جہاں پہ کیریکٹر بیسڈ ایجوکیشن, ویلیو بیسڈ ایجوکیشن پہ لوگ کام کر رہے ہیں. تو ہم ان کو وہ پروسیس دکھاتے ہیں, پروسیس سکھاتے ہیں کہ وہ کیسے انکارپوریٹ کر سکتے ہیں 5D میتھڈالوجی کو اپنے کسی بھی کریکولم میں, کسی بھی سبجیکٹ پہ. جب آپ کو وہ 5 ڈائمینشن سمجھ آ جاتی ہیں کہ ان کے پیچھے سوچ کیا ہے, ان کے پیچھے آپ نے کیا آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, کیا میتھڈ اور پروسیجر ہوگا, تو پھر آپ اس کو کہیں پہ بھی اپلائی کر لیں. اور ہم ٹیچرس کو ٹرین کر کے ان سے پھر امید رکھتے ہیں کہ وہ اس چیز کو یوز کریں گے to improve their own teaching and to improve the outcome within the children that they are teaching. So یہ ایک کوشش ہے کہ انشاءاللہ through the teacher training, through even curriculum integration جو ہے, curriculum integration بھی بہت important part ہے جو teachers ہمارے ساتھ آ گئی ہیں, سمجھ گئی ہیں, they are working on the curriculums now. So it's very easy to bring the 5D method in جب آپ سمجھ لیتے ہیں اس کو. آپ نے ایک ٹرم یوز کیا تھا کرٹیکل تھنکنگ.
इसी तरह से लोग कहते हैं कि भाई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग है, कैरेक्टर बिल्डिंग है, ये कुछ टर्म्स आजकल ज्यादा सुनने में मिलते हैं। तो साथ साथ ये भी एक टर्म ज्यादा सुनने में आता है, मल्टीपल इंटेलिजेंसेस। हालांकि पुराना कॉन्सेप्ट है, लेकिन उतनी ज्यादा अहमियत नहीं दी गई थी पहले, अभी लेटली जो है इससे ज्यादा बात हो रही है इस पे। तो जो 5D कॉन्सेप्ट है वो मल्टीपल इंटेलिजेंसेस से कहीं क्लैश तो नहीं होता? नहीं, देखिए जो एजुकेशनल थियरीज होती हैं वो रियलिटी को ऑब्जर्व करके बनाई जाती हैं। जैसे मल्टीपल इंटेलिजेंस थियरी इज ऑब्जर्वेशन ऑफ द डिफरेंट लर्निंग स्टाइल्स ऑफ चिल्ड्रन, के बच्चे कैसे सीखते हैं। उसमें ये है कि कुछ बच्चे होते हैं जो बिल्कुल रीडिंग करके, रीडिंग और राइटिंग के थ्रू बहुत अच्छा सीख जाते हैं। कुछ बच्चे होते हैं उनको साथ लिसनिंग जो है स्किल उनकी बहुत बेहतर होती है, तो उनको ऑडियो और विजुअल जो है वो ज्यादा सूट करता है। फिर कनेस्थेटिक जो होता है उसमें हैंड्स ऑन एक्टिविटीज के साथ, फिर कोलैबोरेटिव वर्क भी उसमें भी होता है। तो मल्टीपल इंटेलिजेंस थियरी बेसिकली ये है कि जिस स्टाइल से बच्चा लर्न करना चाहता है उसको आप वो प्रोवाइड करें क्लासरूम के अंदर। तो ऐसे ही 5D में हम इनकॉर्पोरेट करते हैं ऐसी एक्टिविटीज जिससे बच्चों को ऑडियो विजुअल स्टिमुलेशन भी मिलती है, कनेस्थेटिक यानी कि हैंड्स ऑन एक्टिविटीज भी वो करते हैं। तो हमारे जो बच्चों का कोर्स है उसके अंदर हम जब भी 5D का कोई भी टॉपिक स्टडी कर रहे होते हैं, हम साथ छोटे छोटे वीडियोस दिखाते हैं उनको 2-3 मिनट्स के, जस्ट टू गेट दैट इम्पैक्ट। स्पेशली फैसिनेटिंग फैक्ट्स वाली बात जो है उनको हम जब दिखाते हैं विजुअली, वो इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है बच्चे के ऊपर। और फिर साथ ही एक्टिविटी भी होती है उनके लिए। जैसे ये जो कैमल वाला एग्जांपल था, उसके लिए हमने एक्टिविटी की जिसमें वो प्लास्टिक बॉटल और स्पंज के जरिए वो पैडेड फुट बना रहे थे कैमल का। सो दैट समथिंग अगेन, जब आप फिजिकली प्रैक्टिकली कुछ कर रहे होते हैं, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग जो होती है उसमें यू रिटेन दैट इंफॉर्मेशन, दे विल रिमेंबर दीज लेसन्स फॉर अ लाइफ टाइम, बिकॉज मल्टीपल लर्निंग स्टाइल्स उसमें यूटिलाइज हो रहे हैं। और 5D में भी यही चीज है। एंड ऑल्सो क्रिटिकल थिंकिंग की जहाँ तक बात है, तो हम देखते हैं कि क्योंकि कंपटीशन इतनी ज्यादा है तालीम में, तो बच्चे सोचते हैं कि अच्छा मेरे पास टाइम नहीं है क्रिटिकल थिंकिंग करने के लिए ना, मैंने बस याद करना है और एग्जाम पास करना है। बट जब आप क्रिटिकल थिंकिंग का प्रोसेस किसी भी इंसान को सिखा देते हैं, आप उसको एक लाइफ लॉन्ग टूल दे देते हैं जिससे वो किसी भी चीज को फिर एनालाइज कर सकता है, समझ सकता है, तहकीक कर सकता है और न्यू चीजें क्रिएट कर सकता है। ब्लूम्स टैक्सोनॉमी में भी यही चीज है ना कि हायर ऑर्डर थिंकिंग जो है वो उसी वक्त डेवलप होती है, सिंथेसिस और क्रिएटिविटी आती है जब आप क्रिटिकली चीजों को एनालाइज करने के काबिल हो जाते हैं। तो इस वजह से like other teaching like other research methodologies for education, ऐसे ही 5D भी research based है। उस्मा जी, आपने जो टीचर्स ट्रेनिंग की बात की, अगर लोग जुड़ना चाहें बाद में कोर्सेज के बारे में, तो आई थिंक वी कैन प्रोवाइड देम लिंक के भाई कैसे वो आपके वर्कशॉप से इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। व्हेन इट कम्स टू आउटकम, कि भाई अगर समझो इसको अच्छी तरह से आपने टीचर्स ट्रेनिंग के थ्रू और पेरेंट के ओरिएंटेशन के थ्रू 5D जो है इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट किया, तो क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई इससे जो है स्टूडेंट्स में या जो भी बच्चे या यूथ इसको इम्प्लीमेंट कर लेते हैं अपनी जिंदगियों में या अपने एजुकेशन सिस्टम में, तो किस तरह की शख्सियत सामने आ सकती है, यानी किस तरह का आउटकम आपके जहन में है कि भाई हाँ ये अगर करेंगे तो इस तरह का हम आउटकम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वैसे थोड़े पॉइंट्स आपने ऑलरेडी बता दिए हैं, मैं ऐसे जैसे जो लोग देर से ज्वाइन हुए हैं उनकी वजाहत के लिए मैं कह रहा हूँ। हाँ बिल्कुल। हमने जो कोर्सेज बच्चों के साथ किए हैं उसमें बहुत इंटरेस्टिंगली हमने नोट किया कि विद इन 2-3 वीक्स, मतलब वीकली टॉपिक हम करते थे उनके साथ, तो उन्होंने खुद ही आइडेंटिफाई करने शुरू कर दिए मॉरल्स जो होने चाहिए। जो लास्ट जो मॉरल थिंकिंग का जो स्टेप है 5D का, जिसमें मॉरल्स को आइडेंटिफाई करना फ्रॉम व्हाट यू आर स्टडीइंग, तो उन्होंने खुद ही करना शुरू कर दिया। जैसे फॉर एग्जांपल जब हम बीज के बारे में कर रहे थे, तो उसमें एक वीडियो जब हमने देखा कि एक बी हाइव में जो डिफरेंट ड्यूटीज डिफरेंट बीज की होती हैं,
तो इट वाज रियली फैसिनेटिंग फॉर देम कि ये अच्छा ये क्या है, और वो देख रहे थे कैसे ये मिलके काम कर रही हैं, शहद की कैसे मक्खी एक जी शहद की मक्खी शहद की मक्खी, हाँ जी शहद की जी मक्खी। जी जैसे एक शहद की मक्खी होती है जो जब उसको कहीं पे मतलब पॉलन नजर आ जाती है, मिल जाती है उसको, उसको फूल मिल जाते हैं, तो वो वापस आके अपने तमाम मतलब कॉलोनी को इशारे देती है, इशारे देती है कि वो कहाँ है, और उन इशारों में जो एंगल है रिलेटेड टू द सन, उससे वो डायरेक्शन उनको पता चल जाता है। तो इससे बच्चों ने खुद कहा कि बीइंग हेल्पफुल टू ईच अदर, कि उसको कुछ मिला तो वो दूसरों के साथ शेयर कर रही है शहद की मक्खी, ताकि उनका जो भी एक कॉमन गोल है कि उन्होंने शहद बनाना है उसमें कामयाब हो जाएं। और ये है कि डिफरेंट जॉब्स डिफरेंट बीज को मिले होते हैं, शहद की मक्खियाँ जो एक हाइव में होती है उनको डिफरेंट जॉब्स मिले होते हैं, हर एक ने अपनी जॉब करनी है। तो अगर हर एक अपना जॉब नहीं करता तो वहां पे तो प्रॉब्लम आ जाता है। तो ऐसे हम भी जब हमें कोई जिम्मेदारी दी जाती है, जब हम उसको प्रॉपरली करेंगे तो हम एक मकसद हासिल कर लेंगे। तो ये बच्चे खुद आइडेंटिफाई कर रहे थे ये चीजें, क्योंकि हम वो जो क्रिटिकल थिंकिंग का एस्पेक्ट है वो हम डेवलप कर रहे हैं कि वो खुद से ही वो कनेक्शंस बनाने शुरू करते हैं। एंड दैट वाज द बिगेस्ट सक्सेस फॉर अस। तो यानी कि आउटकम में हम ये देख रहे थे कि एक रिस्पॉन्स हमें मिला जहाँ पे बच्चे वो ही बात कर रहे थे जो हम चाह रहे थे कि वो इसी डायरेक्शन में आए, इन्हीं चीजों को आइडेंटिफाई करें। एंड देन आफ्टरवर्ड्स एट द एंड हमने डिस्कस किया कि अच्छा हाउ आर यू गोइंग टू अप्लाई दिस, व्हाट आर यू गोइंग टू डू। तो ऐसे ही जो भी कैरेक्टर बेस्ड वैल्यू बेस्ड एजुकेशन होती है उसमें कंसिस्टेंसी की जरूरत होती है। ये नहीं कि आप एक दफा करके फिर फारग हो जाए कि अच्छा बच्चे ने समझ लिया। कंसिस्टेंटली थ्रू आउट द करिकुलम, थ्रू आउट द स्कूल डे, थ्रू आउट द स्कूल ईयर ऐसी एक्टिविटीज होनी चाहिए जिससे हर स्टाफ मेंबर और पूरा जो स्कूल का माहौल है वो उसी की तरफ मतलब गियर्ड है टू गेट द मैक्सिमम आउटकम। जहां तक इम्प्लीमेंटेशन का सवाल है, ये सिर्फ साइंस के लिए रिस्ट्रिक्टेड है या किसी और सब्जेक्ट में भी इंटीग्रेट किया जा सकता है? एक्चुअली जो रिसर्च है इस पे, जिन लोगों ने इसको पे रिसर्च किया, दे आर वर्किंग ऑन all the other subjects as well now. They are working on English and social sciences, etc. So it should be available soon. जो भी बाकी सब्जेक्ट्स में इसकी इंटीग्रेशन साइंस से हमने इसलिए स्टार्ट किया बिकॉज इट इज द मोस्ट ऑब्वियस एंड इजीएस्ट थिंग दैट यू कैन सी, जहाँ पे सेक्युलरिज्म का यानी कि वैल्यूलेस एजुकेशन का सबसे बड़ा हमला हुआ। इंडिविजुअलिज्म, मटेरियलिज्म, नेचर, कॉज, चांस, ये सारे कीवर्ड्स हैं जिसे हम देख सकते हैं कि साइंस में खास तौर पे अलग कर दिया इंसान को किसी भी खालिक से। तो यहाँ पे बहुत इजीली आइडेंटिफाइबल हो जाता है। अगर अब करंट एग्जिस्टिंग जो एजुकेशन सिस्टम है उस पर नजर दौड़ाते हैं तो हमें लगता है कि भाई कुछ सिलेबस है, कुछ नोट्स हैं, आपको somehow you have to mug it up and याद कर लिए और एग्जाम में जाके सारा आपने वोमिट कर दिया, फिर एग्जाम दूसरे दिन आपको शायद आप याद भी ना रखेंगे कि क्या पॉइंट्स आपने क्या फार्मूलेज याद किए थे, एंड somehow स्टूडेंट्स गेट दी मार्क्स। तो उससे उस बेसिस पे उनकी रैंकिंग होती है और एडमिशंस मिल जाते हैं हायर एजुकेशन के लिए, और हो सकता है वो ग्रेजुएशन से भी बाहर आ जाएंगे। ये एक सिस्टम चला हुआ है। लेकिन आप इस तरह के 5D की जब बात करते हैं तो उसमें काफी होलिस्टिक अप्रोच है, काफी लोगों से इन्वॉल्व होना पड़ता है, पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं, स्कूल मैनेजमेंट है, सोसाइटी इन जनरल है। तो ये सारी चीजें, तो कहीं एजुकेशन सिस्टम स्लो नहीं हो जाएगा या फिर जॉब सेक्टर में कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी? मैं ऐसे ही पूछ रहा हूँ। हाँ जी, नहीं ये अक्सर यही कंसर्न होती है एजुकेटर्स की, बिकॉज वो एक सिस्टम में चल रहे हैं ना। लेकिन हमें सोचना चाहिए कि सिस्टम आया कहाँ से, इसका मकसद क्या है। मुझे तो लगता है जैसे फैक्ट्री प्रोडक्शन जैसे हैंस और चिकन्स की हम करते हैं ना मुर्गियों की, मुझे लगता है ऐसे हम बच्चों के साथ भी ऐसे कर रहे हैं कि बस हमें इतने मुर्गियां चाहिए एट द एंड ऑफ दिस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ टाइम। तो इसलिए हम उनको स्पीड अप कर देते हैं, उनका ग्रोथ प्रोसेस जो भी है, और हम उनको उन पिंजरों में ही रखते हैं, मतलब कन्फाइन कर देते हैं हम उनको एक खास चीज पे, एंड वी डोंट लेट देम गो आउटसाइड द बॉक्स, वी डोंट लेट देम एक्सप्लोर द क्रिएटिविटी, बिकॉज हमें वो रिजल्ट चाहिए। रिजल्ट नहीं होगा तो हमारे स्कूल की जो इमेज है वो खराब होगा। सब कुछ कनेक्टेड है, यानी कि वो सारी सोच कनेक्टेड है। तो हमारे एक प्रोफेसर हैं जो प्रोफेसर अल्परसलान, वो कहते हैं कि ये जो मैथ्स है, फॉर एग्जांपल मैथ्स हम बच्चे को ग्रेड वैसे तो किंडरगार्टन में स्टार्ट हो जाती है, बट प्रॉपरली ज़ाहिर ग्रेड 1 वगैरह में होती है। ग्रेड 1 to 5 की जो मैथ्स है, वो कहते हैं कि मैं एक बच्चे को 6 months में ये पढ़ा सकता हूँ।
बिकॉज ये कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो जब आप उनको एक सही तरीके से पढ़ाएंगे तो वो बहुत जल्दी जल्दी बच्चा पिकअप कर सकता है। हमने उनको 5-6 सालों में एक्सटेंड किया होता है, साथ हमने सारे सब्जेक्ट्स के साथ ऐसे किया होता है, और उन सब्जेक्ट्स को प्रायोरिटी बना के वैल्यू बेस्ड एजुकेशन हमने साइड पे रखी होती है, क्रिटिकल थिंकिंग हमने साइड पे रखी होती है। माजी में क्या होता था, माजी में यूरोप में, ईस्ट में, वेस्ट में, जहाँ पे भी आप देखें, जिस भी सिविलाइजेशन को आप देख लें, कि जो इंसान तालीम हासिल करता था वो अपने आप को डब्बों में नहीं डालता था, वो हर किस्म की तालीम हासिल कर सकता था, वो हर शोबे में इंटरेस्ट ले सकता था, और वो कोई भी चीज एक्सप्लोर करके इन्वेंट कर सकता था। तो वो हम मतलब प्रीवियस साइंटिस्ट स्कॉलर्स भी होते थे, फिलोसफर्स भी होते थे। तो ये जो चीज है ये अब नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने उस एजुकेशन सिस्टम को डिफाइन कर दिया इनटू डिफरेंट स्टेजेस, कैटेगरीज, और इसका रिजल्ट ये हुआ कि बच्चे रिस्ट्रिक्ट हो गए। बच्चों को सिर्फ वही सीखना है जो बुक में लिखा है, नथिंग एल्स, उसके बारे में सोचना भी नहीं है। सो ये सारा जो प्रॉब्लम है ये पूरे एजुकेशन सिस्टम का प्रॉब्लम है। तो होम स्कूलर्स ने इस चीज को बहुत जल्दी आइडेंटिफाई करके उसमें से वो निकल आए। अब जो होम स्कूलिंग बच्चे हैं और अनस्कूल्ड बच्चे हैं, फॉर एग्जांपल एक न्यू मूवमेंट है अनस्कूलिंग, आप देखिए वो बच्चे हर चीज पढ़ते हैं, हर चीज समझते हैं, उनको मैथ्स के प्रॉब्लम भी आते हैं, उनको साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स भी करनी आती है, उनको कुकिंग भी आती है, सोइंग भी आती है, स्पोर्ट्स भी आता है, हर चीज आता है उनको, क्योंकि उनके पेरेंट्स ने वो जिम्मेदारी ले ली कि वो उनको एक ऐसा निजाम देंगे जिसमें उनको एक्सप्लोरेशन और ग्रोथ की इजाजत होगी। तो दिस इज द की थिंग दैट वी एज एजुकेटर्स नीड टू थिंक अबाउट, कि हमें सोचना है कि हम अपने इदारे में क्या कर सकते हैं, कैसे हम चेंज ला सकते हैं, ताकि हम कुछ तो बच्चों को प्रोवाइड करें जिससे उनको एक असल फायदा होगा, जिसमें वो अच्छा इंसान बनेंगे। जज़ाकल्लाह खैर, आपने बहुत ही कम टाइम में जो है काफी चीजों की वजाहत की। वैसे मेरे जहन में एक सवाल आ रहा था, पता नहीं यहाँ पूछना मुनासिब है नहीं है। ये जो 5D का कॉन्सेप्ट है, इसको चूंकि मैं कि आपके कुछ कोर्सेज भी आई हैव गॉन थ्रू एंड रिव्यूड द कोर्सेज, उसका स्ट्रक्चर भी मैं जानता हूँ। तो वहाँ पर यूनिवर्स को जो है एज ए बुक रेफर किया गया है, वी शुड रीड इट थ्रू द लैंग्वेज ऑफ द, इस तरह के कुछ बातें हैं। तो जरा अगर आप मुनासिब समझें तो थोड़ा उसको हाईलाइट करें, ताकि आई थिंक इट्स लिंक टू मॉरल एजुकेशन एंड 5D थिंकिंग। बिल्कुल, that's it. Like the thing is that the universe we see around us, हम क्या देखते हैं, हम एनिमल्स देखते हैं, हम प्लांट्स देखते हैं, हम स्टार्स देखते हैं। अब ये जेम्स वेब टेलीस्कोप ने कितनी खूबसूरत इमेजेस हमें दिए हैं, जिसपे पूरी दुनिया इतनी एनरैप्चर्ड है कि ये क्या है, अमेजिंग है, कितनी गैलेक्सीज, कितनी स्टार्स। तो ये है एक अमेजिंग यूनिवर्स, और इसको समझने के लिए हमें उसके लैंग्वेज को लर्न करना है कि व्हाट इज द लैंग्वेज ऑफ द यूनिवर्स। यूनिवर्स की जो लैंग्वेज है, यूनिवर्स की जो जुबान है, वो हर चीज में हमें नजर आएगी, हर चीज में हमें नजर आएगा खालिक, कि इस यूनिवर्स को बनाने वाला एक खालिक है। ये चीजें खुद ब खुद नहीं आ सकती, ये बाय नेचर नहीं एग्जिस्ट करती, ये बाय चांस नहीं प्रोड्यूस हो सकती। कॉज और इफेक्ट का जो कॉन्सेप्ट है, तो ठीक है, कुछ चीजें किसी चीज को कॉज करती है, ओरिजिनल कॉज क्या थी। सो रीडिंग द यूनिवर्स लाइक अ बुक, लाइक एन एलिगेंट बुक, मीन्स दैट आप अपने आप को कनेक्ट कर रहे हैं उस तमाम चीजों के साथ जो आपके इर्द गिर्द हैं, जो क्रिएटेड हैं, उनसे आप महसूस करते हैं कि वो क्रिएटेड हैं, और उनसे आप सबक सीखते हैं। ठीक है, जैसे मैंने कैमल का एग्जांपल आपको दिया, चूंटनी का एग्जांपल आप ले लें, एंट, एंट से हम कितने सबक सीखते हैं। इट्स सच अ हार्ड वर्किंग एनिमल, मतलब अपने वजन से 20 टाइम्स ज्यादा अपना वजन उठा सकती है, ये बोझ उठाती है चूंटनी, छोटी सी। तो जब मैं चूंटनी को देखती हूँ, अगर मैं 5D अप्रोच से उसको देख रही हूँ, अगर मैं उसको यानी कि उसको समझ रही हूँ कि ये कायनात में इसकी जो जगह है वो क्या है, इतनी सी छोटी ये है, कितनी बड़ी यूनिवर्स है। बट ये ना होती तो कितने प्रॉब्लम्स होते हैं सॉइल में, कि सॉइल जो है उसकी एरेशन ही ना होती, तो मक्खियां जो है, फॉर एग्जाम्पल, मक्खियां ना होती तो डिकम्पोजिशन नहीं होती, ढेर लगे होते गंदगी के हर जगह, ठीक है, ऑफ ऑर्गेनिक मैटर। तो लुकिंग अराउंड अस वी सी द कनेक्शंस, हम उस चीज को फिर
محسوس کر سکتے ہیں, ریڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, everything speaks to us, it tells us I am created. تو وہ جب ہمیں بار بار ہمیں یاد ہوتی ہے یہ چیز, ہم ٹریگر ہوتے ہیں اس سے, تو پھر ہم اپنے اندر جھانکتے ہیں, ہم اپنے اندر دیکھتے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ اچھا میں اتنی سی چھوٹی سی چیز ہوں اس کائنات میں, میرا کیا رول ہے, میں کس چیز کے لیے بنائی ہوں, میرا مقصد کیا ہے. تو یہ جو پوائنٹ ہے آپ نے جو کہا ہے کہ ریڈنگ دا یونیورس لائک اے بک, تو اس کا مطلب ہے ہم یہ سمجھ جاتے ہیں کہ ہم بے مقصد زندگی نہیں گزار رہے. جیسے کائنات میں کوئی بھی چیز بے مقصد نہیں ہے, ہم بھی بے مقصد نہیں ہیں. جی بہت بہت شکریہ عظما جی. چونکہ وقت نکلا جا رہا ہے, ایسا لگتا ہے کہ ہم اس ٹاپک پہ بولتے جائیں بیکاز when it comes to the universe and the spirituality and the creator and یہ تو endless بات ہو سکتی ہے, لیکن چونکہ وقت کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے تو I think we will conclude here. جن لوگوں کے ذہن میں کچھ اس سے ریلیٹڈ کچھ سوال ہیں تو آپ چیٹ باکس میں ڈال سکتے ہیں, انشاءاللہ we'll try to answer that. اور جن لوگوں کو کورسز میں انٹرسٹ ہے, جو ورک شاپ چلاتی ہیں عظما جی اور ان کی جو ٹیم ہے, اس سے بھی آپ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ جو ہے ہم امید کرتے ہیں کہ اس پروگرام کے بعد اگر آپ کے ذہن میں یہ 5D کانسیپٹ نہیں تھا تو اس کے بارے میں آپ تھوڑا ایکسپلور کریں, اپنے آپ کو پریپیئر کریں ایز اے پیرنٹ, ایز اے ٹیچر, ایز اے ممبر آف دا سوسائٹی ان جنرل. ہمیں کہیں نہ کہیں بچوں کو, نوجوانوں کو ہم کریٹر سے کنیکٹ کرتے ہیں تو ان کے اندر ایک سینس آف ریسپانسبلٹی آتا ہے, ذمہ داری کا احساس آتا ہے, اور امید کر سکتے ہیں کہ وہ ایک با مہذب ایک شہری بنیں گے جس سے جو ہے ملک و ملت کو اس سے فائدہ ہوگا. بہت بہت شکریہ عظما جی, جزاک اللہ خیر, آپ نے اپنے بزی شیڈول میں سے ہمارے لیے کچھ وقت نکالا. وی آر ویری تھینکفل, جزاک اللہ خیر. تھینک یو سو مچ فار اپرچونٹی. بہت میں نے انجوائے کیا یہ انٹرویو. تھینک یو. السلام علیکم.